خصوصاً جو غوث اعظم کا مقام ہے، تمام اس کی تمام اس کے بعد الحمدللہ جمعہ کا دن ہے، والدہ محترمہ کی قبر پر حاضری ہے، کوشش ہوتی ہے کہ جب جمعے کو پاکستان میں ہوں، کراچی میں ہوں تو حاضری دیا کروں۔ ویسے بھی فضائل یہ ہیں کہ جمعے کے دن جو اپنے ماں باپ یا ماں باپ میں سے کسی ایک کی قبر پر حاضری دے، حدیث پاک کا مضمون ہے، اور یاسین شریف کی تلاوت کریں، اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ کیا عظیم شخصیات ہیں، دنیا میں ہوں ان کا دیدار کریں تب جنت کا ثواب، قبر پر آئیں تو مغفرت کا ثواب۔ اللہ ہمارے والدین کی خیر فرمائے، جن کے والدین حیات ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اور جن کے والدین حیات ہیں ان کو درازی عمر بالخیر دے، اور جو دنیا سے چلے گئے ان کی بے حساب مغفرت فرمائے۔ مجھے بھی یاد رکھیے گا، میری والدہ کو بھی اپنی دعاؤں سے ضرور نوازتے رہیے گا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔